أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أن لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن بسم الله الرحمن الرحيم.
بلد. وأن لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان لقد خلقنا الإنسان في كبد صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم माशाल्लाह बड़े ही प्यारे और खूबसूरत अंदाज और लहजे में तिलावत करने मजीद से हमारे प्रोग्राम के नाम फरमा रहे थे हमारे मरकज इस्लाम जामे यूसुफिया के मुतबर्रिस हजरत अल्लामा मौलाना तारिक खलील अहमद यूसुफी साहब अपना तरसुल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए तशरीफ लाते हैं मरकज इस्लाम जामे यूसुफिया के मुतअल्लिक हाफिज अहमद मुनीर यूसुफी साहब तशरीफ लाए और अपना तरसुल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमारे कुलूब और असहाब को मुरव्वर sallallahu alayhi ka ya ya rasul allah wa sallam alayhi ka ya habib allah मेरी वी अर्ज नो सुन लो खुदारा या रसूल अल्लाह मेरी वी अर्ज नो सुन लो हिजर दे बाहर दे अंदर है मेरी डोल दी कश्ती हिजर दे बाहर दे अंदर है मेरी डोल दी कश्ती मिले हुन अर्ज नो सुन लो खुदा राया रसूल अल्लाह
ਗੁਨਾਹਗਾਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਸੀ ਨਾ ਮੇਰੇ ਜੜ ਹੈ ਕੋਈ ਗੁਨਾਹਗਾਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਸੀ ਨਾ ਮੇਰੇ ਜੜ ਹੈ ਕੋਈ ਤੇ ਨਾ ਤੇਰੇ ਸਹਾਰਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਮੇਰੀ ਵੀ ਅਰਜ਼ ਨੂੰ ਸੁਣ ਲਓ ਖੁਦਾ ਰਾਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਮੈਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਤੇ ਹੋ ਆਇਆ ਨਲਥੀਆਂ ਦਿਲ ਦੀਆਂ ਸਦਰਾਂ ਨਜ਼ਾਰਾ ਆਪ ਦਾ ਮੰਗਾ ਦੁਬਾਰਾ ਹਜ਼ੀ ਦਿਲ ਐਨਗੀ ਨਾਨ ਤੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦਾ ਹੋਵੇ ਹਾਜ਼ਰ ਦਵਾਰੇ ਤੇ ਨਿਕਾਰਾ ਅਰਜ਼ ਨੂੰ ਸੁਣ ਲਓ ਖੁਦਾ ਰਾਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਮਸ਼ਾ ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾ ਬਰਗਾਹ ਰਸਾਲਤ ਇਮਾਮ ਆਪ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਇਹਤਿਜਾਜ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਥੇ ਹਾਫਿਜ਼ ਅਹਿਮਦ ਮੁਨੀਰ ਯੂਸਫੀ ਸਾਹਿਬ ਅਬ ਮੈਂ ਦਾਵਤ ਖਿਤਾਬ ਕੇ ਲਈ ਅਰਜ਼ ਗੁਜ਼ਾਰ ਹੂੰ ਆਜ ਕੇ ਜੋ ਹਮਾਰੇ ਮਹਿਮਾਨ ਹੈ 92 ਚੈਨਲ ਔਰ 24 ਨਿਊਜ਼ ਕੇ ਇਸਲਾਮੀ ਸਕਾਲਰ ਉਸਤਾਜ਼ੁਲਨਾਮਾ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲਾਮਾ ਮੌਲਾਨਾ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਬਸ਼ਾਰਤ ਸਦੀਕ ਹਜ਼ਾਰਵੀ ਸਾਹਿਬ ਜ਼ਿਦਾ ਮਜਬੂਰ ਕਰੀਮ ਆਪ ਆਪਣੇ ਰੂਹਾਨੀ ਬਿਆਨ ਸੇ ਹਮਾਰੇ ਕੁਲੂਬ ਅਸ਼ਹਾਬ ਕੋ ਮੁਨੱਵਰ ਫਰਮਾਤੇ ਨਾਰੇ ਤਕਬੀਰ ਨਾਰੇ ਰਿਸਾਲਤ قال النبي صلى الله عليه وسلم
ابن ابنی حاضر سیدن وَلَعَلَّ اللَّهَ يُسْكِهَ بِهِ بَيْنَ فِيَتَيْنَ مِنَ الْمُسْلِمِينَ صدق اللہ مولانا اللذین وصدق رسول النبی الكریم وَنَحْنُ عَلَىٰ ذَلِكَ لَمِنَ الشَّاهِدِينَ وَالشَّاكِرِينَ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله آرهای صحف منچهای قدس آہلِ بیتِ نبوت پہ لاکھ سلام آپ تطہیر سے جس میں پودے جمے اس ریاضِ نجات پہ لاکھ سلام خون خیر ان قصد سے ہے جن کا خمیر ان کی بیل و ستینت پہ لاکھ سلام وہ حسنِ مجتبیٰ سید الاسقیا راکِ بے دوش عزت پہ لاکھ سلام حمد و ثنا کے بعد انتہائی واجب الاحترام قابل صد احترام بزرگوں اور دوستوں بالخصوص زینت مسند صدارت جگر گوشہ منیر اسلام حضرت علامہ صاحبزادہ بشیر احمد یوسفی صاحب دامن برکاتہ العالیہ میرے لیے سعادت در سعادت ہے کہ ایک تو آج اس ادارے میں حاضری نصیب ہوئی اور پھر اس آسمان کرم پر اس ادارے پر حاضری کے ساتھ ساتھ کچھ گزارشات آپ حضرات کی خدمت میں عرض کرنے کا موقع مل رہا ہے. جو موضوع مجھے حکم فرمایا گیا نواس رسول جگر گوشہ بطول دل بند علی المرتضیٰ راکب دوش مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت سیدنا امام حسن مجتبیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں ہم نے نذرانہ عقیدت و محبت پیش کرنا ہے. حضرت امام حسن مجتبیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بڑے نواسے اور سیدہ کائنات سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت مولا علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بڑے بیٹے ہیں. ماہ رمضان المبارک 3 ہجری میں آپ کی ولادت ہوئی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود آپ کے کانوں میں آزان کری پھر خطی بھی دی عقیقہ بھی ہوا اور پھر آپ کے سر کے بال منڈوا کر اس کے برابر وزن کے چاندی صدقہ کی گئی اور نبی علیہ السلام نے خود آپ کا نام حسن رکھا. حضرت امام حسن مجتبیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فضائل و مناقب کے اندر کچھ احادیث ایسی ہیں جو مشترکہ ہیں یعنی جس میں دونوں شہزادوں کا ذکر ہے حسنین کریمین رضی اللہ تعالیٰ عنہما کا اور بعض احادیث وہ ہیں جن کے اندر انفرادی طور پر حضرت امام حسن مجتبیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر کیا گیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو کامل شبیہ ہے کامل شبیہ اولین وہ سیدہ کائنات سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. جیسا کہ حضرت ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے آپ فرماتی ہیں کہ چال میں ڈھال میں اٹھنے میں بیٹھنے میں چلنے میں گفتگو میں نشست و برخاست کے اندر نبی علیہ السلام کی سب سے بڑھ کر جو مشابہت تھی جو کامل شبیہ ہے وہ حضرت سیدہ کائنات فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہے. پھر اللہ تعالیٰ نے اس شباہت کو آگے 2 حصوں میں تقسیم فرمایا اور امام حسن مجتبیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سر سے لے کر سینے تک اپنے نانا کے مشابہ تھے اور امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سینے سے لے کر قدموں تک اپنے نانا کے مشابہ تھے. حکیم الامت مفتی احمد یار خان نعیمی رحمتہ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ یہ مشابہت اس قدر تھی کہ امام حسن مجتبیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عکس مصطفیٰ کہا جاتا تھا
اور امام علی مقام کی جو مشابہت تھی وہ اس قدر تھی کہ ان کی جو اہلیاں ہیں وہ بھی نبی علیہ السلام کی مشابہت رکھتی تھی اہلیوں سے. اور امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کے بارے میں فرمایا کہ سر سے لے کر سینے تک اگر کسی نے مجھے دیکھنا ہو تو وہ امام حسن کو دیکھے. اور امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ شباہت اور پھر امام علی مقام سینے سے لے کر قدموں تک, تو پھر یہاں بریلی کے تاجدار اعلی حضرت فاضل بریلی رحمت اللہ علیہ آپ فرماتے ہیں معلوم نہ تھا سایہ شاہ ثقلین, اس نور کی جلوگا تھی ذات حسنین, تفصیل نے اس سایہ کے دو حصے کیے آدھے سے حسن بنے ہیں آدھے سے حسین. اعلی حضرت فرماتے ہیں کہ جو نبی علیہ السلام کا سایہ ہے وہ عام انسانوں کی طرح سایہ جو دھوپ میں نظر آتا ہے ایسا سایہ نہیں تھا, لیکن وہ فیضان مصطفیٰ یا حضور کا سایہ جب وہ ان دونوں ہستیوں پر پڑا تو امام حسن کو اس سایہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے سر سے لے کر سینے تک اپنے نانا کے مشابہ کر دیا, اور اس سایہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے سینے سے لے کر قدموں تک امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے نانا کے مشابہ کر دیا. مشترکہ فضائل کے اندر جو ایک اور حدیث ان دونوں شہزادوں کے مناقب جس کے اندر بیان کیے جا رہے ہیں, حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا, دخلت علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو میں نے کیا دیکھا, آپ یہ محبت کی انتہا ہے کہ الحسن والحسین یلعبان علی صدر رسول اللہ, کہ امام حسن مجتبی اور امام علی مقام دونوں نبی علیہ السلام کے سینے پر کھیل رہے ہیں. تو میں نے نبی علیہ السلام کی خدمت میں عرض کیا کہ حضور آپ کو اپنے شاداتوں سے بڑی محبت ہے بڑا پیار ہے, تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عمان ریحان تایا میرا دنیا, یہ دنیا میں میرے دو پھول ہیں میں ان کو سنتا ہوں تو مجھے خوشبو آتی ہے. اب سوچنے کی بات یہ ہے کہ ہر گلے گا رنگ کو بو دی گئے ہست ہر پھول کی اپنی خوشبو ہوتی ہے, ہر پھول کا اپنا رنگ ہوتا ہے, امام حسن مجتبی اور امام علی مقام دونوں پھول ہے تو ان کی خوشبو کیسی تھی, ان کا رنگ کیسا تھا, وہ خوشبو کیسی تھی جس کو نبی علیہ السلام سونگتے تھے. اور آپ نے فرمایا ریحان الطیب میرا دنیا, یہ دنیا سے میرے دو پھول ہیں, تو حدیث کے اندر اس کا جواب موجود ہے نبی علیہ السلام نے دونوں پھولوں کی نسبت اپنی طرف کی ہے, فرمایا ریحان الطیب یہ میرے دو پھول ہیں جب میں ان کو سونگتا ہوں تو مجھے خوشبو آتی ہے. تو ظاہری بات ہے کہ جب ان پھولوں کی نسبت امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کی طرف ہے تو پھر خوشبو بھی مصطفیٰ والی تھی, رنگ بھی مصطفیٰ والا تھا. حضرت امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس قدر کامل شبیہ ہے نبی علیہ السلام کی کہ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز عصر پڑھ کر مسجد نبوی شریف سے باہر نکلتے ہیں اور آپ کے ساتھ مولا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ہے, راستے میں امام حسن بچوں کے ساتھ کھیل رہے ہیں. حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جیسے ہی امام حسن کو دیکھا اپنے کندھوں پر اٹھایا اور مولا علی المرتضیٰ سے فرمایا علی خدا کی قسم یہ تم سے مشابہت نہیں رکھتے, یہ نبی علیہ السلام سے مشابہت رکھتے ہیں. یہ تو امام حسن ہیں, یہ شبیہ مصطفیٰ ہے. اور پھر امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ فرماتے ہیں کہ مجھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے جو بات سکھائی ہے وہ 2 سال کی عمر کے اندر میں نے نبی علیہ السلام سے سنی, میں نے اس کو یاد بھی کیا اور میں اس کو سمجھ بھی گیا. وہ سب سے پہلی بات کون تھی؟ آپ فرماتے میں حضور کی خدمت میں حاضر تھا, صدقے کی کھجوریں آ گئی تو میں نے کھجور کو اٹھا کر اپنے منہ میں ڈالا, نبی علیہ السلام نے فرمایا بک بک یا حسن, اور یہ جملہ ارشاد فرما کر نبی علیہ السلام نے اپنی انگلی آپ کے انگشت مبارک آپ کے منہ میں ڈال کر اس کھجور کو باہر نکال دیا اور پھر فرمایا حسن یہ صدقے کی کھجوریں ہیں, یہ آل محمد کے لیے جائز نہیں ہے, ہم ہدیہ تو
सकते हैं, तोहफा ले सकते हैं, सदका नहीं दे सकते। तो वो फरमाते हैं इमाम असद की पहली बात, पहली हदीस जो मैंने अपने नाना से सुनकर याद की है वो ये रिवायत है, और फिर मैंने इसको याद भी रखा और समझ भी गया। उम्र कितनी है? 2 साल। अब आप जरा इस बात से अंदाजा लगाए कि 2 साल की उम्र के अंदर अगर हादसा ये है, तो फिर जब जवानी की दहलीज पर कदम रखा तो इलम और फरासत का आलम क्या होगा? उस वक्त इमाम हसन के तदब्बुर का आलम क्या होगा? और उस वक्त इमाम हसन मुत्तबा की इनकी फरासत और आपकी जहानत का आलम क्या होगा? हजरत सैयदना सिद्दीक अकबर की अल्लाह तआला ने इस हदीस के रावी हैं, आप फरमाते हैं मैंने देखा कि इमाम हसन मुत्तबा रजी अल्लाह तआला को नबी अलैहिस्सलाम ने अपने 7 मेंबर पर बिठाया है, और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी इमाम हसन की तरफ देखते हैं और कभी लोगों की तरफ देखते हैं। फिर आपने लोगों से मुखातिब होकर फरमाया, फरमाया इन्नी हाजा सैयद, मेरा ये बेटा सरदार है। किस कैसी सरदारी है? फरमाया कि इसके जरिए अल्लाह रब्बुल इज्जत मुसलमानों के 2 बड़े ग्रहों के दरमियान सुलह करवाएगा, और ये ऐसी सरदारी है। और फिर लोगों ने देखा कि हजरत अमीर मुआविया रजी अल्लाह तआला के साथ जब इमाम हसन मुत्तबा रजी अल्लाह तआला की सुलह हुई है और आपने वो जो खिलाफत दी वो आपको तफवीद कर दी, तो नबी अलैहिस्सलाम का वो जो कौल मुबारक था कि मेरा जो बेटा सरदार है, उसकी आपने अमली तस्वीर पेश की, और वो जो नबी अलैहिस्सलाम ने आपको अपनी सरदारी का वारिस बनाया था, आपने आपने अमल से बताया कि मैंने हुजूर की सरदारी का वारिस होने का हक अदा कर दिया। अब आप तवज्जो फरमाए, तवज्जो पहले भी आपकी है कि आज क्या वजह है कि इमाम हसन मुत्तबा रज़ियल्लाहु तआला का ज़िक्र महफ़िल में कम किया जाता है? इसलिए कि जिनके दिलों में चोर है और जो अंदर से पक्के सुन्नी नहीं है, अकीदा पुख्ता नहीं है, उनको ये बात आज तक खटक रही है कि इमाम हसन रज़ियल्लाहु तआला ने हजरत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु तआला से सुलह क्यों की, जबकि ये तो इमाम हसन मुत्तबा से जब पूछा गया कि आपने ये सुलह क्यों की, तो आपने फरमाया कि मैंने तो वो किया है जिसकी खबर नाना ने पहले दी थी। क्या ये बात नबी अलैहिस्सलाम ने नहीं फरमाई थी कि ये मेरा बेटा सरदार है, और अल्लाह रब्बुल इज्जत यकीनन इसके जरिए मुसलमानों के 2 बड़े गिरोहों के दरमियान सुलह करवा देगा? वो वक्त जब इमाम हसन के पास कुव्वत भी है, आप चाहते तो लड़ाई हो जाती, लेकिन फितना मुसलमानों का खून बहता, कितनी बड़ी खूनरेजी उम्मत के अंदर होती। इमाम हसन ने अपनी फरासत से, अपने तदब्बुर से और नबी अलैहिस्सलाम का कौल मुबारक जो पहले पेशगोई की गई उसके मुताबिक हजरत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला से सुलह करके उम्मत को बहुत बड़ी खूनरेजी और फितने से बचाया और अपने सरदार होने का हक अदा कर दिया। इमाम हसन मुत्तबा रज़ी अल्लाह तआला की जात में बहुत से औसाफ, आपका इल्म, आपका हिल्म, आपका सोच, आपका तकवा, आपकी लिदाहियत, आपकी सखावत, आपका इसार, आपका रिना, अल्लाह ने इतनी सिफात से नवाजा था। और आप अगर आइमा के बैत की सीरत पर गौर करें तो नबी अलैहिस्सलाम के जो औसाफ है वो सीना बसीना मुंतकिल होते नजर आते हैं, इल्मी मकाम भी सीना बसीना मुंतकिल हो रहा है, सखावत मुंतकिल हो रही है, हिल्म मुंतकिल हो रहा है। हजरत इमाम हसन मुत्तबा की सखावत का आलम यह था कि आप खुद फाके से हो, घर के दरवाजे से कोई साहिब फिर भी खाली नहीं जाता था। एक शख्स ने आपसे पूछा कि ये क्या माजरा है कि कोई साहिल आपके दरवाजे पर आए वो खाली नहीं जाता, आप फाके से भी हो तो आप उसको खाली नहीं भेजते? आपने फरमाया मैं जिसका मोहताज हूं, जब वो कभी मेरा सवाल रद्द नहीं फरमाता और जब मैं उसकी बारगाह में सवाल करता हूं तो वो मुझे अता फरमाता है, जब वो मुझे देने से नहीं रोक रहा तो मैं आगे देने से क्यों रुक जाऊं? फरमाए मैंने अपने आप को इस बात का आदि बना दिया है, मैं जिस बारगाह का मोहताज हूं, मैं खुद मोहताज हूं, तो कोई मोहताज मेरे दरवाजे से क्यों खाली जाए? आपकी सखावत का आलम यह था।
حضرت ابو ہارون رحمت اللہ تعالیٰ علیہ آپ فرماتے ہیں ہم امام حسن متبع رضی اللہ تعالیٰ کی خدمت میں حاضر ہوئے. میرے کچھ دوست بھی تھے تو ہم نے امام حسن رضی اللہ تعالیٰ کی خدمت میں ریاض کیا کہ آپ ہمارے لیے دعا کریں, ہم سفر حج پر روانہ ہوئے ہیں تو وہ سفر خیریت سے ہو جائے. امام حسن متبع رضی اللہ تعالیٰ نے حضرت ابو ہارون کو اور ان کے دوستوں کو جب وہ آپ سے اٹھ کر تشریف لے کے باہر تو اپنے غلام سے کہا چار چار ہزار دینار تھیلیوں کے اندر رکھ کر حضرت ابو ہارون اور ان دوستوں کے دوستوں کو بھیجا. حضرت ابو ہارون کہتے ہیں میں لوٹ کر آیا, میں نے عرض کیا امام حسن سے, میں نے کہا امام شاید آپ بات سمجھے نہیں ہیں, ہم تو مالدار ہیں اور آپ کے پاس اس لیے نہیں آئے کہ آپ ہمارے ساتھ مالی تعاون کریں, ہم تو آپ کی درخواست لے کر آئے. مالی تعاون کی ضرورت نہیں ہے, مال خدا نے دیا ہے, ہم تو صرف دعا کے لیے حاضر ہوئے تھے, ہم مالی طور پر مضبوط ہیں, مال خدا نے دیا ہے. آپ نے فرمایا تم سمجھے نہیں, میں نے تمہیں مال اس لیے نہیں دیا کہ تم حاجت مند ہو یا ضرورت مند ہو, تمہیں مال کی ضرورت تھی تو اس لیے میں تمہیں مال دے رہا ہوں, نہیں میں نے یہ تمہیں بطور تحفہ رقم دی ہے اور اس لیے دی ہے کہ جب تم حج کے لیے جاؤ گے تو حج کا سب سے بڑا رکن ہے وقوف عرفات. تم میدان عرفات میں جاؤ گے اور جب حاجی میدان عرفات میں اکٹھے ہوتے ہیں تو رب کائنات فرشتوں کے سامنے حاجیوں پر فخر فرماتا ہے کہ یہ دیکھو پرندہ بال ہے, لباس ایک جیسا ہے, دور دور سے آئے ہیں, تھکاوٹ کے آثار ہیں. تو امام حسن فرماتے ہیں یہ تحفہ میں نے تمہیں اس لیے دیا ہے کہ میں خود تو حج پر نہیں جا سکتا لیکن جب کہ میرا تحفہ تمہارے پاس ہوگا, تم میدان عرفات میں ہوگے, رب تم پر فخر فرما رہا ہوگا تو میرا کوئی تحفہ تمہارے ہاتھوں میں ہوا تو اس کے ذریعے میں بھی حج کی سعادت میں شریک ہو جاؤں گا. میں تمہاری مالی مدد نہیں کر رہا, میں تو یہ تحفہ اس لیے دے رہا ہوں کہ یہ تحفہ میرے لیے اعزاز ہوگا تمہارے ہاتھوں کے اندر جب تم میدان عرفات میں ہوگے اور رب کائنات تم پر فخر فرما رہا ہوگا. آپ کی صحابت کا ایک اور انداز دیکھیے کہ یہاں اپنے اور بیگانے کی تفریق نہیں ہے, مرد اور عورت کی تفریق نہیں ہے, آزاد اور غلام کی تفریق نہیں ہے, عیسائی کون ہے, کس ذہن سے تعلق رکھتا ہے, کوئی بھی ہو وہ دروازے پر آتا ہے تو اپنی جھولی بھر کر واپس جاتا ہے. حضرت امام حسن متبع رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں حضرت داتا صاحب رحمت اللہ علیہ نے کشف الماجور میں یہ بات دیکھی کہ ایک شخص نے آپ کے دروازے پر, جب آپ دروازے پر بیٹھے ہیں آ کر آپ کو گالیاں دی, اتنا ہیل تھا کہ آپ خاموشی سے سنتے رہے, آپ نے اس کو جواب نہیں دیا, خاموشی سے سنتے رہے. آپ گھر تشریف لے گئے اور آپ نے جملہ ارشاد فرمایا, فرمایا مجھے لگتا ہے تم بھوکے ہو, تمہیں کھانے کی ضرورت ہے اس لیے تم گالیاں دے رہے ہو. آپ نے گھر جا کر اس کو درہم اور دینار بھجوائے اور ساتھ قاصد سے کہا کہ میری طرف سے معذرت بھی کرنا کہ اگر میرے پاس اور ہوتے تو میں اور تمہیں دیتا, اس وقت میرے پاس اتنا ہی تھی جو میں نے تمہیں دے دیے. اب جب وہ اس نے لیے تو اسے ملتا ہوا کہ میں تو گالیاں دیتا رہا اور انہوں نے میرے ساتھ کیا سلوک کیا اور ساتھ معذرت بھی کی کہ اور ہوتے تو اور دیتا. لیکن میں یہاں ایک بات سوچتا ہوں کہ اگر امام حسن متبع رضی اللہ تعالیٰ عنہ گالیاں دینے والوں کو اتنا نوازتے ہیں تو وہ محبت کرنے والوں کو کتنا نوازتے ہوں گے. کوئی ان کا بدخواہ ہے وہ دروازے پر آ جائے اس کو بھی خالی نہیں بھیجتے. اور پھر امام حسن متبع رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صحابت کا ایک اور دل نشین انداز دیکھیے. آپ سفر میں ہیں, آپ نے ایک حبشی غلام کو دیکھا وہ منہ میں ڈالتا ہے, یہ اللہ والوں کا طریقہ ہے, ایک لقمہ اپنے منہ میں ڈالتا ہے, اس کے سامنے ایک کتا بیٹھا ہے ایک لقمہ اس کے منہ میں ڈال دیتا ہے. امام حسن متبع رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسے پوچھا یہ کیا کر رہے ہیں, کہنے لگا کھانا کھا رہا ہوں. آپ نے فرمایا کھانا تو کھا رہے ہو, ایک لقمہ اپنے منہ میں ڈالتے ہو ایک کتے کے منہ میں ڈالتے ہو. اس نے کہا جناب میں کھانا کھا رہا تھا, یہ کتا میرے سامنے آ کر بیٹھا
امام حسن مرتبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس کی صحابت کا یہ انداز اتنا پیارا لگا، آپ نے فرمایا تم ہو کون؟ اس نے کہا وہ جو فلاں آدمی ہے میں اس کے بعد میں کام کرتا ہوں، وہ مالک ہے اس باغ کا۔ امام حسن مرتبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس باغ میں جا پہنچے، آپ نے اس باغ میں پہنچ کر اس باغ کے مالک سے کہا یہ باغ مجھے فروخت کر دو، اس نے باغ بیچ دیا۔ فرمایا وہ جو تمہارا غلام ہے حبشی غلام اس کی کتنی قیمت ہے؟ وہ قیمت بھی ادا کر دی، غلام بھی خرید لیا، باغ بھی خرید لیا۔ واپس آئے اور اس حبشی غلام سے کہا کہ آج جو صحابت کا مظاہرہ میں نے دیکھا ہے کہ تم ایک لقمہ اپنے منہ میں ڈالتے ہو، ایک کتے کے منہ میں ڈالتے ہو، کہ تمہیں حیا آتی ہے کہ جانور ہے یہ بھی بھوکا ہوگا، تو تمہاری اس صحابت کو دیکھ کر جس باغ میں تم مزدوری کرتے تھے وہ باغ میں خرید کر آگے رہا ہوں، اب میں تمہیں اس کا مالک بناتا ہوں، وہ باغ تمہارا ہے اور میں نے تمہیں بھی خرید کر پہلے اپنا غلام بنایا اور آزاد کر دیا ہے، باغ بھی تمہارا، اب تم آزاد ہو۔ اب پتہ کو آگے سے جواب کیا دیتا ہے؟ اس نے امام حسن مرتبہ سے کہا جناب ہم بھی تو آپ کے غلام ہیں نا، ہم نے بھی تو آپ سے سخاوت سیکھی ہے، آپ نے وہ باغ مجھے دیا ہے نا، میں آپ کو گواہ بنا کر وہی باغ ابھی اللہ کے راستے میں صدقہ کرتا ہوں، وہ باغ ابھی میں اللہ کے راستے میں صدقہ کر دیتا ہوں، وہ میری ملکیت سے بھی نکل گیا، میں نے اللہ کے راستے میں بھی دے دیا، میں آل رسول کا غلام ہوں اور آپ سے میں نے سخاوت سیکھی ہے، اور وہ سخاوت کا جو انداز آپ سے سیکھ کر میں نے اپنایا ہے، تو میں اپنا وہ باغ جس کا مالک آپ نے مجھے بنایا میں اس باغ کو اللہ کے راستے میں صدقہ کر دیتا ہوں۔ سخاوت کے ساتھ امام حسن مرتبہ کی ذات میں دوسرا پہلو آپ کا حلم، آپ کی مرتباری، آپ کی برداشت، کہ وہ لوگ کہ جنہوں نے امام حسن مرتبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف وقتاً فوقتاً سازشوں کے جال بنے، جو گالیاں بھی دیتے تھے اور پھر آپ کے سامنے آ کر گالی دیتے تھے لیکن آپ نے کبھی ان کو جواب نہیں دیا، لیکن جہاں دین کا معاملہ آیا دین کے معاملے میں پھر آپ جواب دیتے تھے، اپنی ذات کا انتقام کبھی نہیں لیا، ذات کا بدلہ کبھی نہیں لیا، لیکن جہاں کوئی شریعت کے خلاف بات دیکھی، سنت کے خلاف بات دیکھی تو وہاں آپ بول پڑے۔ مروان آپ کے سامنے آیا، بڑی گالیاں دی اور یہاں تک کہا کہ آپ پر فلاں، آپ پر فلاں، پھر مولا کی مقتضیٰ کا نام لے کر کہا ان کے بارے میں نصیب لفظ بولے۔ یہ بات کرنے کے بعد مروان نے دائیں ہاتھ کے ساتھ ناک صاف کیا، آپ نے فرمایا پہلے مسئلہ میری ذات کا تھا، میں خاموش رہا، میں نے تمہیں جواب نہیں دیا، یہ جو اقدام تم نے حرکت کی ہے کہ دائیں ہاتھ سے ناک صاف کیا ہے تمہیں سنت رسول کا بھی پتہ نہیں ہے کہ ان کاموں کے لیے بایاں ہاتھ استعمال کیا جاتا ہے، تو محدثین نے یہاں صراحت کی کہ جب تک اپنی ذات کا معاملہ تھا آپ خاموش رہے، جہاں دین کا معاملہ آیا تو آپ بول پڑے، اور یہی ہمارے بزرگوں کا طریقہ رہا جنہوں نے صحابہ والے بیت سے سیکھا کہ اپنی ذات کے معاملے میں وہ خاموش ہو جاتے ہیں لیکن جہاں دین اور شریعت کا مسئلہ آتا ہے وہاں پہ خاموشی نہیں ہے، وہاں پہ وہ بولتے ہیں، اور غیرت ایمانی کا تقاضا ہے کہ وہاں جواب دیا جائے۔ اچھا یہی مروان جو آپ کو گالیاں بکتا رہا آپ کے سامنے آ کر نصیب لفظ کہتا تھا، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب حضرت امام حسن مرتبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وصال ہوا تو یہ مروان بہت رویا، بہت رویا، تو میں نے اس سے پوچھا کہ ان کی زندگی میں تو تم کو گالیاں دیتا رہا، اب ان کے وصال پر رو رہے کیوں؟ اس نے کہا اے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں جب بھی امام حسن کے خلاف بولا مجھے یہ یقین تھا کہ یہ مجھے جواب نہیں دیں گے، اور میں جب بھی امام حسن کی بارگاہ میں آ کر نازیبا لفظ بولتا تھا تو سامنے ایک پہاڑ تھا اس کی طرف اشارہ کر کے کہنے لگا کہ میں اس یقین سے بولتا تھا کہ میں ایسے آدمی سے بات کر رہا ہوں جس کو رب نے اس پہاڑ جتنا حوصلہ عطا کیا ہے، علم عطا کیا ہے، میں کچھ بھی کہوں تو اپنی ذات کا بدلہ مجھ سے نہیں دیں گے۔ اور امام حسن مرتبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے عمل سے ثابت کیا اپنی اس بردباری کو، بلکہ نبی علیہ السلام کی وہ جو شان حلم ہے، شان اب وہ کرم ہے،
اس کا عکس جمیل امام حسن مرتبہ کی ذات میں نظر آتا ہے اور پھر وہ جو آپ کا علمی مقام ہے کہ باب مدینہ العلم کے آپ بیٹے ہیں اور مدینہ العلم کے نواسے ہیں پھر اندازہ لگائیے کہ کیا علمی مقام ہوگا کہ دو سال کے اندر حدیث یاد بھی ہے اس کا مفہوم سمجھ بھی گئے اور پھر وہ یاد بھی رہی دو سال کی عمر میں اس حدیث کو یاد بھی کر دیا اور علمی مقام اور علمی فراست کا عالم یہ تھا قرآن مجید میں دو لفظ ہیں شاہد اور مشہود حضرت امام حسن مرتبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کی تفسیر کی ہے اور اس صاحب کہتے ہیں تاریخ بغداد کی روایت ہے وہ کہتے ہیں میں مسجد نبوی شریف میں آیا وہاں مختلف علمی حلقے لگے ہوئے تھے میں ایک علمی حلقے میں بیٹھا جہاں بہت سا ہجوم تھا اور وہ حدیث بیان کر رہے تھے تو میں نے ان سے پوچھا کہ جناب یہ شاہد اور مشہود کا کیا معنی ہے انہوں نے کہا شاہد سے مراد تو ہے جمعہ کا دن اور مشہود سے مراد ہے یوم عرفہ میں دوسرے علمی حلقے میں گیا وہاں جو مدرس تھے معلم تھے ان سے کہا شاہد اور مشہود کا کیا معنی ہے تو انہوں نے بھی اس سے ملتا جلتا معنی بیان کیا پھر وہ کہتے ہیں میں تیسرے علمی حلقے میں گیا میں نے ان سے پوچھا کہ جناب یہ شاہد اور مشہود کا کیا معنی ہے تو انہوں نے کہا شاہد سے مراد امام الانبیاء کی ذات ہے اور مشہود سے مراد قیامت کا دن ہے اور میں دیکھو نا قرآن کہتا ہے انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا تو جہاں مراد حضور کی ذات ہے اور آگے پھر قرآن نے جب قیامت کا ذکر کیا تو قیامت کو مشہود کہا وہاں لوگ حاضر ہوں گے اکٹھے ہوں گے تو شاہد کا معنی امام الانبیاء کی ذات اور مشہود کا معنی قیامت کا دل ہے وہ صاحب کہتے ہیں یہ جو قرآن کی تفسیر تھی نا یہ دل کو لگی اور بات سمجھ آئی آپ کو جو پہلا علمی حلقہ تھا وہ تھا حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہ جو دوسرا علمی حلقہ وہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اور یہ جو تیسرا شاہد اور مشہود کی تفسیر یعنی حضور کی ذات اور قیامت کا دن ہے تو وہ کہتے ہیں کہ یہ تفسیر امام حسن مرتبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کی ہے آپ بڑا خوبصورت لباس پہن کر آئے بڑا خوبصورت لباس تھا جب آپ سواری پر بیٹھے پہلی بات ہے حسن بھی تھا جمال بھی تھا پھر لباس بھی حسین تھا اور امام حسن کے وجود پر آیا تو اور خوبصورت لگنے لگا سواری پر بیٹھ کر جب آپ باہر آئے تو ایک یہودی نے آپ کی سواری کی لگام پکڑ کر آپ سے ایک سوال کیا اس نے کہا جناب میں فقر میں ہوں لباس میرا پھٹا ہوا میں محنت کر رہا ہوں گرمی بھی ہے اور پسینہ بھی آیا ہوا ہے حالت عجیب ہو رہی ہے میری آپ کے نانا جان نے فرمایا ہے کہ دنیا مومن کے لیے قید خانہ ہے اور کافر کے لیے جنت ہے لیکن اپنی حالت کی طرف میں دیکھتا ہوں اور پھر آپ کی حالت دیکھتا ہوں تو مجھے یہ بات سمجھ نہیں آ رہی لباس آپ کا بڑا خوبصورت ہے سواری پر آپ بیٹھے ہیں میں فقر کی حالت میں ہوں میرا لباس بھی پھٹا ہوا ہے میں محنت مزدوری بھی کر رہا ہوں گرمی کی وجہ سے پسینے میں شرابور ہوں تو لگتا تو یہ ہے کہ یہ ہمارے لیے قید خانہ ہے آپ کے لیے جنت ہے امام حسن نے فرمایا میرے نانا نے جو فرمایا ہے سچ فرمایا یہ دنیا ہمارے لیے قید خانہ ہے تمہارے لیے جنت ہے اس نے کہا جناب کیسے فرمایا اس لباس کے باوجود ہماری نسبت اور ایمان کی وجہ سے رب نے جو نعمتیں کل قیامت کے دن ہمارے لیے تیار کر رکھی ہے اگر تم ان کو دیکھ لو اور جو سزائیں تمہارے لیے کل قیامت کے دن تمہارے بے ایمان ہونے کی وجہ سے کافر ہونے کی وجہ سے تیار کر رکھی ہے ان سزاؤں کو دیکھ لو تو تم اس بات کا اعتراف کرو کہ واقعی یہ تمہارے لیے جنت ہے اور ہمارے لیے بھی قید خانہ ہے امام حسن کا مطلب یہ تھا کہ یہ جو لباس تم دیکھ رہے ہو یہ تو کچھ بھی نہیں ہے آخرت کی نعمتوں کے مقابلے میں جو رب نے اپنے مومن بندوں کے لیے تیار کی ہوئی ہے یہاں ہمیں کتنی بھی نعمتیں میسر کیوں نہ آ جائیں کتنی آسائشیں میسر کیوں نہ آ جائیں اس کے باوجود ابھی ہم قید خانے میں ہیں
क्योंकि उन नेमतों का हम तसव्वुर नहीं कर सकते, जिनको किसी आंख ने देखा नहीं है, किसी दिल ने महसूस नहीं किया, किसी कान ने सुना नहीं है, जो जन्नत के अंदर अल्लाह ताला ने अपने बंदों के लिए तैयार कर रखी है। हजरत इमाम हसन मुत्तबा रजी अल्लाह ताला ने, आपने कई मरतबा जुबाने रिसालत को चूसा है, कई मरतबा। एक मंजर जिसको हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला ने बयान किया, आप फरमाते हैं नबी अलैहिस्सलाम के साथ बाजार गया, हुजूर खामोश रहे, ना मैंने सरकार से कोई कलाम किया ना सरकार ने मुझसे कोई कलाम किया। हम वापस आए और सय्यदा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला के घर के करीब हुजूर तशरीफ फरमा हुए और नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि हसन को बुलाओ। तो रावी कहते हैं कि इमाम हसन को आने में ताखीर हुई, उसकी वजह शायद ये है कि सय्यदा पाक उन्हें नहला रही थी, बचपना था, छोटे थे, आने में देर हुई। जब इमाम हसन मुत्तबा रज़ी अल्लाह तआला आए तो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि इलाही तू इनसे भी मोहब्बत फरमा, जो इनसे मोहब्बत करे तू उनसे भी मोहब्बत फरमा। और फिर हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं मैंने एक मंजर ये देखा कि आपने इमाम हसन को हुक्म दिया कि हसन अपने कदमों को मेरे कदमों पर रखो। इमाम हसन मुत्तबा ने अपने कदमों को अपने नाना जान के कदमों पर रखा और फिर हुजूर ने फरमाया हसन ऊपर आओ। इमाम हसन मुत्तबा रानों तक आए, घुटनों तक आए, रानों तक आए, बदने रसूल तक आए, जहां तक कि उनका जो चेहरा था वो चेहरे रसूल के सामने आ गया। फिर नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया हसन अपने मुंह को खोलो। इमाम हसन मुत्तबा ने अपना मुंह खोला, फिर सुबह रिसालत को दाहने हसन ने दिया गया और इमाम हसन ने जुबाने रसूल को चूसा। बात सोचिए कि लुआबे हसन के साथ लुआबे रसूल मिला है तो फिर उस जुबान की तासीर क्या होगी, उस जुबान के अंदर असर का आलम क्या होगा। हजरत जुबैर बिन अवाम रजी अल्लाह तआला के साथ जाते हैं, वो फरमाते हैं मैंने इमाम हसन के साथ एक सफर किया, उस सफर के अंदर मैंने देखा इमाम हसन मुत्तबा रज़ी अल्लाह तआला एक दरख्त के नीचे बैठे, दरख्त सूखा हुआ था, खजूरों का दरख्त था, खुश्क था, मौसम नहीं था खजूरों का। तो फरमाते हैं कि मैंने इमाम हसन मुत्तबा रज़ी अल्लाह तआला की खिदमत में अर्ज किया कि अगर इस दरख्त पर खजूरें होती तो इस वक्त भूख भी है, हाजत भी पूरी हो जाती, भूख मिट जाती। इमाम हसन मुत्तबा रज़ी अल्लाह तआला ने हाथ उठाए और हाथ उठाकर कुछ कलिमात पढ़े। अब हजरत इब्ने ज़ुबैर फरमाते हैं कि अभी इमाम हसन मुत्तबा रज़ी अल्लाह तआला के दुआ के लिए उठे हुए हाथ नीचे नहीं आए कि मौसम भी नहीं है, दरख्त खुश्क है, हाथ दुआ के लिए उठे हुए नीचे नहीं आए कि उसी वक्त वो दरख्त सरसब्ज़ और शादाब भी हो गया, उसके साथ खजूरें भी लग गए। शख्स ने इमाम हसन मुत्तबा रज़ी अल्लाह तआला की इस करामत को देखा तो इस करामत को देखकर उसने फौरन कहा, उसने कहा ये तो जादू है। तो हजरत इब्ने ज़ुबैर फरमाते मैंने उसको मुखातिब होकर कहा ये जादू नहीं है, ये लुआबे रसूल की तासीर है, ये लुआबे रसूल का असर है कि जिस जुबान ने जुबान रिसालत को कई मरतबा चूसा है ये उस जुबान का असर है कि इससे लफ्ज निकलते हैं तो दरख्त सरसब्ज़ और शादाब हो जाते हैं और खजूरें भी लग जाती हैं। हजरत इमाम हसन मुत्तबा रज़ी अल्लाह तआला सय्यदा पाक हुज़ूर की बारगाह में लेकर आती हैं और अर्ज करती हैं कि ये मेरे दोनों शहजादे हुज़ूर इन्हें कुछ अता करें, आप इनको कुछ अता करें। हजरत इमाम हसन मुत्तबा रज़ी अल्लाह तआला के लिए हुज़ूर ने फरमाया अम्मल हसन फलहू हैबती व सुदती, फरमाए ये जो मेरा बेटा हसन है ना इसको मैं अपनी हैबत का, अपने रोब का और वसूदती अपनी सरदारी का वारिस बनाकर, और फरमाए ये जो मेरा बेटा हुसैन है फलहू जुर्रती वजूदी इसको मैं अपनी सखावत का और अपनी जुर्रत का वारिस बनाता हूँ। फरमाया हसन को हैबत और रोब दिया और इमाम अली मकाम इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला के लिए फरमाया कि इनको मैंने अपनी जुर्रत और अपनी सखावत का वारिस बनाया है। इमाम हसन मुत्तबा
باوجود اس کے اپنے جنتی جوانوں کے سردار ہیں, نواز رسول ہے, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں پر سوار ہوئے, زمان رسالت کو کئی مرتبہ چوسا, لیکن اس کے باوجود نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو جسم کانپنا شروع ہو جاتا ہے, وضو کرتے ہیں تو رنگ فاق ہو جاتا ہے, رنگ بدل جاتا ہے, اس قدر خوف خدا کا عالم ہے. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو خود جلیل القدر صحابہ سے ہیں, اہل بیت سے ہیں, اور ان کی جلالت علمی کا انداز اس بات سے لگائیے کہ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جب مجلس سجتی ہے تو اس میں حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سب سے آگے بٹھایا جاتا ہے. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب آگے بیٹھتے ہیں تو ایک دن صحابہ نے حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ بڑی عمر والے صحابہ ہیں وہ پیچھے بیٹھتے ہیں, حضرت عبداللہ ابن عباس کی عمر اس وقت صرف 13 سال تھی, یہ آگے بیٹھتے ہیں اس کی کیا وجہ ہے؟ آپ نے فرمایا اس کی دو وجہ ہیں, ایک تو ان کا علمی مقام زیادہ ہے, جو علمی شان خدا نے انہیں دی ہے وہ زیادہ ہے, اور دوسرا فرمایا کہ یہ اہل بیت سے ہیں. اس دو بنیاد پر اور پھر ان کو نبی علیہ السلام نے یہ دعا دی کہ ان کو قرآن کی سمجھ عطا کر, اس بنیاد پر میں عبداللہ ابن عباس کو آگے بٹھاتا ہوں کہ علمی طور پر بھی افضل ہے اور پھر نسبت کے اعتبار سے بھی کہ یہ اہل بیت سے ہیں. وہی عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں اپنی زندگی کے آخری دنوں میں کہ مجھے امام حسن پر رشک آتا ہے. پوچھا کیوں؟ فرمایا اس لیے کہ امام حسن نے کچھ کام وہ کیے جو میں نہیں کر سکا. پہلا کام وہ کہتے ہیں پہلا کام یہ ہے کہ امام حسن مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 25 حج پیدل چل کر کیے ہیں, میں نہیں کر سکا. اور 3 مرتبہ ایسا ہوا کہ امام حسن مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے گھر کا سارا سامان اللہ کے راستے میں صدقہ کر دیا, یہاں تک کہ پاؤں کے موزے بھی اتار کر اللہ کے راستے میں صدقہ کر دیا. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں یہ جو دو باتیں ہیں یہ میں اپنی زندگی میں نہیں کر سکا, مجھے اس کا افسوس ہے کہ امام حسن نے یہ عمل کیا میں نہ کر سکا. اور پھر امام حسن مرتضی زبان کی تاثیر کی جب میں بات کر رہا ہوں, علمی فراست کی, تدبر کی, تو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلام آپ کے پاس حاضر ہوتا ہے, وہ آپ سے عرض کرتا ہے حضور میرے پاس سب کچھ ہے اولاد نہیں ہے. آپ دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ مجھے اولاد عطا کر دے. آپ نے فرمایا وظیفہ بتاتا ہوں, اولاد بھی مل جائے گی, اور اگر کسی کو رزق کی کمی ہے تو وہ بھی پوری ہو جائے گی, کوئی اور کسی آفت میں مبتلا ہے وہ آفت دور ہو جائے گی, ایک وظیفے پر عمل کر لو. اس نے پوچھا حضور کیا ہے؟ فرمایا بس جا کر توبہ کرو, گناہوں سے توبہ کر لو, جب تم توبہ کرو گے رب کی رحمت کے دروازے کھل جائیں گے. بے اولادی ہے تو مسئلہ بھی حل ہوگا, رزق کی کمی ہے تو مسئلہ حل ہو جائے گا, کوئی مصیبت ہے آفت ہے وہ دور ہو جائے گی, بس توبہ کرو. وہ غلام گیا, اس نے امام حسن مرتضی کے اس مسئلے پر عمل کیا, تھوڑا سا گزرا تھا وہ صاحب اولاد ہو گیا. حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پتا چلا, آپ نے اپنے اس غلام سے فرمایا, فرمایا تو جا امام حسن سے پوچھ گیا یہ جو توبہ والا نسخہ ہے ان کو کس نے بتایا ہے, اتنا مجرد نسخہ ہے کہ اپنے گناہوں سے توبہ کر لو تو رحمت کے دروازے کھل جاتے ہیں اور تمہاری خطائیں معاف ہوں گی, تو رب کائنات رحمت کے دروازے کھول کے تمہاری حاجات کو پورا کر دے گا. یہ وظیفہ امام حسن کو کس نے بتایا؟ وہ غلام جب واپس آیا اس نے امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے عرض کیا حضور یہ فرمائیے یہ جو وظیفہ آپ نے مجھے بتایا ہے یہ آپ کو کس نے بتایا؟ آپ نے فرمایا مجھے یہ قرآن نے بتایا ہے, مجھے یہ قرآن مجید سے پتا چلا. اس نے کہا کیسے؟ فرمایا دیکھو حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کے حوالے سے قرآن ذکر کرتا ہے کہ اگر تم توبہ کرو اپنی گناہوں کی معافی مانگو تو موسلادھار بارش نازل ہوگی فصلوں کے لیے, دوسری قوموں کے لیے. قرآن نے ذکر کیا
कि अगर तुम तौबा कर लो तो रब की रहमत के दरवाजे खुल जाएंगे। तो ये नुस्खा मुझे कुरान से मिला, कुरान फहमी के जरिए मुझे ये समझ आया कि जब कोई बंदा किसी मुसीबत की दलदल में फंस जाता है तो मुजर्रब नुस्खा जो इमाम हसन ने दिया वो ये है कि तौबा करो, रब अपने करम के दरवाजे तुम पर खोल देगा। इमाम हसन मुतबा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का जो मिसाल है 49 हिजरी के अंदर हुआ, 45 साल की उम्र थी कम हो पेश, जहर दिया गया आपको। अब आप जरा तवज्जो मेरी तरफ रहेगी, जहर दिया गया। जब इमाम अली मकाम हासिल हुए तो आपने इमाम हसन मुतबा से पूछा आपको जहर किसने दिया, आपने नाम सारे बोले नाम नहीं लिया, नहीं बताया, आपने नाम नहीं बताया। आपने फरमाया अगर वही बंदा है जो मेरे जहन में है जिसने मुझे जहर दिया तो रब्बे कायनात खुद उससे हिसाब ले लेगा। अगर वो बंदा नहीं जो मेरे गुमान में है तो मैं नहीं चाहता कि मेरी इस गुमान की वजह से किसी का हक खून बह जाए, इसलिए मैं नहीं जानता मुझे जहर किसने दिया नाम। तो आज जो अपने अंदाजे लगाकर नाम ले और फिर अपने आप को आले रसूल का मुहिब और वफादार कहे तो ये आले रसूल से गद्दारी नहीं तो क्या है कि उन्होंने तो नाम नहीं दिया और उन्होंने फरमाया कि अगर वही है तो मेरे गुमान में है कौन है, नाम जिक्र नहीं किया। तो फरमाया खुद रब हिसाब ले लेगा, वरना मैं नहीं चाहता किसी का ना हक खून बहे। फिर जो लफ्ज आपने इरशाद फरमाए इमाम अली मकाम इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से, आपने फरमाया हुसैन मैं आगे ऐसी मखलूक देख रहा हूं जो पहले मैंने कभी नहीं देखी और आगे ऐसे मामलात हैं जो मामलात मैंने पहले नहीं देखे और रब की बारगाह में हाजिरी का वक्त आ गया है। इमाम हसन मुतबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दुनिया से रुखसत हो गए लेकिन ये पैगाम देकर के कि यहां अक्कल पे चूना लगाना, अंदाजे लगाकर अजमत सहाबा पर हर्फ लाने की कोशिश न करना, जब मैं नाम नहीं ले रहा तो उनके तदब्बुर उनकी फरासत उनकी जहानत उनके इल्मी मकाम को कौन पहुंच सकता है। इमाम हसन मुतबा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु सहाबा किराम की आपके साथ मोहब्बत और अकीदत और एहतराम का जो रिश्ता है वो ये है कि इमाम हजरत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु तहायफ भेजते हैं, नज़राने भेजते हैं, हजरत इमाम हसन मुतबा हो या इमाम अली मकाम हो या खानकाह अहले बैत के अफराद हो। और मैं ये बात अर्ज करता हूँ कि वो अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जिनके साथ इमाम हसन ने सुलह की, तो जब सुलह की तो उनको खिलाफत तफवीद कर दी, तफवीद इसलिए की कि उनको खिलाफत का अहल समझा। अगर खिलाफत का अहल न समझते तो ये कैसे हो सकता है कि एक भाई जो है वो बैत से इनकार कर दे और दूसरा उन्हीं के वालिद को खिलाफत का अहल न समझे और फिर बैत कर ले, ऐसा नहीं हो सकता। इमाम हसन मुतबा ने जब बैत कर ली और खिलाफत उनको तकदीर कर दी तो ये इस बात का ऐलान था कि मैंने उनको खिलाफत का अहल समझा है तो खिलाफत उनको तकदीर कर दी है। अब हमारा अकीदा जिस अकीदे से हम वाबस्ता हैं और आप रब का शुक्र अदा कीजिए कि रब ने हमें उस अकीदे से वाबस्ता किया जिसमें कोई झूल नहीं है, कोई टेढ़पन नहीं है, कोई इफ़रात और तफरीत नहीं है, कोई बुग़्ज़ सहाबा की बू नहीं है, कोई बुग़्ज़ अहले बैत की बू नहीं है। इफ़रात और तफरीत से पाक अकीदा है। हर सहाबी का वही मकाम बयान किया जाता है, आले बैत का वही मकाम बयान किया जाता है जो ज़माने रसूल से बयान किया गया है। हज़रत फारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दरवाजे पर इमाम हसन आते हैं, अब्दुल्लाह इब्ने उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पहले से वहां खड़े हैं। पूछा क्या मामला है, कहां तक जाने की इजाजत नहीं, अब्बा जान किसी जरूरी गुफ्तगू में मसरूफ है। तो आपने सोचा कि बेटे को इजाजत नहीं है तो मेरा नंबर तो बाद में आएगा, इमाम हसन वापस चले गए। हजरत सैयदना फारूक आज़म रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की मुलाकात हुई, आपने पूछा इमाम हसन से, फरमाया आप मिलते नहीं, मुलाकात के लिए आए नहीं। उन्होंने अर्ज किया कि मैं आया था
आप मसरूफ थे मीटिंग में, आपके अतुल्य साहब दरवाजे पर खड़े थे, तो मैंने सोचा कि अतुल्य अपनी उम्र खड़े हैं तो हसन इब्ने अली का नंबर तो बाद में आएगा। आपको पता है फारूक आजम रजी अल्लाह तआला ने क्या कहा, आपने फरमाया वो अब्दुल्ला इब्ने उमर है, आप हसन बिन अली हैं, उनका और आपका कोई मुकाबला नहीं। ए हसन इब्ने अली, आप जब आना चाहे, आपको इजाजत लेने की जरूरत नहीं। उमर के घर के दरवाजे भी खुले हैं, दिल के दरवाजे भी खुले हैं। और फिर सिर्फ यही नहीं, आपने अपने सर से दस्तार उतारी और दस्तार उतार कर इमाम हसन मुत्तबा रजी अल्लाह तआला से फरमाया, फरमाया ऐ नवासे रसूल, ये सिर्फ मेरे सर के बाल नहीं, सारी कायनात के लोगों के सरों पर जो बाल उगते हैं ना, वो आपके नाना के कदमों का सदका उगते हैं। आपको इजाजत लेने की जरूरत क्या है? और फिर मैं आखिरी रिवायत अर्ज करके, और मैं इसको आखिर पर इसलिए लाया कि थोड़ा सा शौक और माहौल भी बनेगा, आप भी मेरे साथ शरीक होंगे। कितनी ईमान अफरोज रिवायत, नबी सलाम ने नमाज असर पढ़ाई, अपना चेहरा यहां पर सहाबा किराम की तरफ फेर दिया, इमाम हसन को कंधे पे उठा दिया और इमाम अली मकान को भी कंधे पर उठाया और फिर सहाबा किराम से फरमाया, बताओ ये कौन है, बताओ ये कौन है। सहाबा किराम यास्ते हुजूर, आज आपकी जुबान से तारुफ सुनना चाहते हैं, आज रात अपनी जुबान में अक्सर से तारुफ करवाएं। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि हसन है, सर से लेकर सीने तक तस्वीर मुस्तफा है और सीने से लेकर कदमों तक हुसैन तस्वीर मुस्तफा है। फिर जो नबी अलैहिस्सलाम ने तारुफ करवाया, आपने फरमाया ऐसे आबा तुम जानते हो इनके नाना कौन है, जानते हो इनकी नानी कौन है, जानते हो इनकी अम्मा कौन है, जानते हो इनके बाबा कौन है, जानते हो इनकी खालाएं कौन है, इनके मामू कौन है, फूफी कौन है, चचा कौन है। और फिर नबी सलाम ने फरमाया सुनो, इनके नाना नबियों के इमाम हैं, इनकी नानी खदीजतुल कुबरा है, इनके बाबा अलीजुल मुर्तजा है, इनकी अम्मा फातिमतुज जहरा है, इनके मामू हजरत कासिम है, इनकी खालाएं सय्यदा ज़ैनब है, सय्यदा रुकैया है, सय्यदा उम्मे कुलसूम है, इनके चचा जाफर भी नबी तालिब है, इनकी फूफी उम्मे हानी बिनत अबी तालिब है। ये तो इनका खानदान था ना, अब जरा इस खानदान का मकाम भी सुनो। नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, जब तो हुमा फिल जन्ना, जब तक तो हुमा फिल जन्ना, उम्मु हुमा फिल जन्ना, अबू हुमा फिल जन्ना, खालु हुमा फिल जन्ना, खालतु हुमा फिल जन्ना, अम्मु हुमा फिल जन्ना, अम्मतु हुमा फिल जन्ना, व हुमा फिल जन्ना, व मन युहिब्बु हुमा फिल जन्ना। फरमाया ये हसनैन वो है, इनके नाना भी जन्नती है, नानी भी जन्नती है, अम्मा भी जन्नती है, बाबा भी जन्नती है, इनकी खालाएं भी जन्नती है, मामू भी जन्नती है, फूफी भी जन्नती है, चचा भी जन्नती है, वो हुमा फिल जन्ना, ये दोनों खुद भी जन्नत में है, वमन जो है वो हुमा फिल जन्ना, जो इन दोनों से मोहब्बत करे वो भी जन्नत में है। अब जब सैयदना फारूक आजम रजी अल्लाह तआला हो मदाइन का माल गनीमत तकसीम कर रहे हैं, तो वहां हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर से पूछते हैं कि मुझे आपने 500 दिए, इनको 1000 दिए, तो वहां फारूक आजम रजी अल्लाह तआला ने यही बात फरमाई थी। फरमाया अब्दुल्लाह इब्ने उमर किनके साथ बराबरी कर रहा है, देख तो सही उनकी अम्मा कौन है, उनके बाबा कौन है, उनकी नानी कौन है, उनके नाना कौन है। तो मैं ये कहता हूं, हदीस मैंने पहले आपको सुना थी, ये वाकया बाद का है, दौरे उमर का है, हदीस पहले है जो सरकार ने बयान फरमाई, और दौरे उमर का ये वाकया बाद में है। अब ये लफ्ज तो हजरत उमर ने सुने हुए थे, इसका मतलब ये हुआ फारूक आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु, आप जो हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर से ये फरमा रहे थे, तुम जानते हो इनकी अम्मा कौन है, बाबा कौन है, नाना कौन है, नानी कौन है, मतलब ये हुआ दहन तो फारूक आजम का था, लेकिन जो उससे लफ्ज बोल रहे थे वो इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हुजूर ने जो तारुफ अपने शहजादों का करवा दिया, और हम आले सुन्नत व जमात हमारे अकीदे से आले बैत की मोहब्बत की खुशबू भी आती है, सहाबा किराम की मोहब्बत की खुशबू भी आती है। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया अल्लाह से मोहब्बत करो
اس کی نعمتوں کی وجہ سے مجھ سے محبت کرو اللہ کی محبت کی وجہ سے اور میری آل بیت سے محبت کرو میری محبت کی وجہ سے اور دوسری طرف فرمایا اذا رایتم الذین یسبون اصحابی فقولوا لعنت اللہ علی شرکم اگر تم کسی ایسے شخص کو دیکھو جو میرے کسی صحابی کو گالی دیتا ہے تو تم اس سے کہو تمہارے شر پر اللہ کی لعنت ہو آل بیت کی محبت ہم نے زبان رسول سے سنی پھر اس کی عملی تصویر ہم نے صحابہ سے دیکھی اور اس سے جو صدیق اکبر فرماتے ہیں مجھے ذات کی قسم ہے جس کے قبضے قدرت میں میری جان ہے مجھے اپنے قرابت داروں سے اتنی محبت نہیں جتنے میں رسول اللہ کے قرابت داروں سے محبت کرتا ہوں آج گفتگو کے اختتام پر بس آپ سے عرض یہ ہے حضرات یہ جو مراکز ہیں ہمارے یہ جو خانقاہیں ہیں میرے لیے تو سعادت در سعادت ہے مجھے عرصہ دراز منیر اسلام رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ پروگرام کرنے کی سعادت ملی میں آپ سے گزارش کرنا چاہتا ہوں اس دور کے اندر یہ جو ہمارے مراکز ہیں ہماری وہ خانقاہیں جو اپنے عقیدے پر آج بھی قائم ہیں یہ غنیمت سے کم نہیں ہے بدعقیدگی کا سیلاب بڑی تیزی سے آ رہا ہے روز ایک نیا فتنہ سر اٹھا رہا ہے ہر سال یوم شہادت فرد قیامت پر ایک نئی بات سامنے آتی ہے یوم شہادت عثمان غنی پر ایک نیا رنگ دینے کی کوشش کی جا رہی ہے بس آپ سے دس بستہ گزارش یہ ہے اپنے علماء سے وابستہ رہے اپنے مراکز سے خانقاہوں سے وابستہ رہے یہ آپ کے ایمان کے محافظ بھی ہیں اور عقیدے کے محافظ بھی ہیں فما علینا الا البلاغ صلی وسلم دائما على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق محمد سيد الكونين والثقلين محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كله او زرع نظره عنايت يا محمد مصطفى آپ ہے بحر سخاوت یا محمد مصطفیٰ میں گناہگاروں خطا کاروں سزاوار سزا میں گناہگاروں خطا کاروں سزاوار سزا آپ ہیں رحمت ہی رحمت یا محمد مصطفیٰ مولا یا صلی و سلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم والصلاة والسلام على رسوله الكريم وبناتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اے الہی دس روزہ محرم الحرام شریف کے عظیم الشان پروگراموں میں آج سات محرم الحرام کے پروگرام میں ہمارے انتہائی محترم جناب بشارت صدیق ہزاروی صاحب نے
جو خوبصورت انداز میں خوبصورت بیان، خوبصورت حسین ترین شخصیت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو شانِ بیان کی، اسے اپنی بارگاہ میں شرف قبول عطا فرما۔ یا الہی، جتنے احباب اور جتنی ہماری بہنیں اور جتنے احباب نگینہ ٹی وی سے اسے سماعت کرتے رہے، انہوں نے جتنا وقت دیا ہے، اس وقت کی برکت سے ان کے باقی اوقات زندگی میں برکت عطا فرما۔ یا الہی، ہم نے جو کچھ سنا ہے اسے سمجھ کر، اسے سیکھ کر، اسے آگے پھیلانے کی ہمیں توفیق عطا فرما۔ یا الہی، قبلہ حضرت صاحب سمیت تمام احباب جو یہاں پر تشریف فرما ہے، ان سب کے مال میں، جان میں، اولاد میں، علم میں، عمل میں، رزق میں، نیکیوں میں برکت عطا فرما۔ ہر قسم کی پریشانیوں سے، دکھوں سے، تکلیفوں سے، مرضوں سے، قرضوں سے نجات نصیب فرما۔ یا رب العالمین، ہمارے سینوں میں ایمان اور عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شمع کو روشن فرما۔ اپنے فضل و کرم سے ہمیں ہمیشہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی غلامی اور عقیدہ ختم نبوت پر قائم اور دائم فرما۔ الہی، اس پرفتن دور کے پرفتن نظریات سے ہمیں بچنے کی توفیق عطا فرما۔ یا رب العالمین، وہ جگہیں، وہ محافل، وہ پروگرامز جہاں پر تیرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا، اہل بیت کا، صحابہ اکرام کا، بزرگان دین کا ادب و احترام سکھایا جاتا ہے، ہمیں ان میں جانے کی توفیق عطا فرما۔ جہاں ان میں سے کسی کے خلاف بھی کوئی بغض و کینہ عداوت ہوتی ہے، ایسی جگہوں سے ہمیں محفوظ فرما۔ الہی، ہمارے ملک پاکستان کی خیر فرما، پاکستان کو اندرونی بیرونی سازشوں سے محفوظ فرما، پاکستان کو اسلام کا قلعہ بنا۔ الہی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اور اس خلافائے راشدین کے طریقوں کے مطابق ہمارے حکمرانوں کو حکومت کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا رب العالمین، جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرما، جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد عطا فرما۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نورانی شفائی معجزاتی لوا مبارک کا صدقہ ہر بیمار کو گھروں میں، ہسپتالوں میں، دور نزدیک، چھوٹے بڑے، بچے بوڑھے جوان، سب کو شفا عطا فرما۔ اور خصوصاً بالخصوص اس کرونا وبا کو ملک پاکستان سمیت پوری دنیا سے ختم فرما۔ یا اللہ، اپنے گھر کی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے روز اقدس کی حاضری عطا فرما۔ جو بچے بچیاں مناسب رشتوں کے منتظر ہیں، اپنے فضل و کرم سے ایمانی رشتوں سے ان کے لیے آسانیاں پیدا فرما۔ یا حافظ یا حفیظ، یا ناصر یا نصیر، فاللہ خیر نافذ و هو ارحم الراحمین، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، نعم المولا و نعم النصیر، و صلی اللہ تعالی علی حبیبہ سیدنا و مولانا محمد و علی آلہ و صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ تمام پیارے بھائی بڑی محبت سے